وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة بني إسرائيل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم لوگ کسی کی عبادت نہ کرو مگر صرف اس کی. والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو. اگر تمہارے پاس ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بوڑھے ہو کر رہیں تو انہیں اف تک نہ کہو، نہ انہیں جھڑک کر جواب دو، بلکہ ان سے احترام کے ساتھ شریفانہ بات کرو اور نرمی اور رحم سے ان کے سامنے جھک کر رہو. ان کے لیے رحم دلانہ اطاعت کے بازو جھکائے رکھو اور دعا کیا کرو کہ پروردگار ان پر رحم فرما جس طرح انہوں نے رحمت اور شفقت کے ساتھ مجھے بچپن میں پالا تھا. ناظرین اکرام، سورہ بنی اسرائیل کی ان دو آیات میں اللہ عز و جل کی توحید کے ساتھ بالکل متصل حکم، بالکل جڑا ہوا حکم والدین سے حسن سلوک اور راحت رسانی کا ہے. معلوم ہوا کہ اللہ عز و جل کے بعد انسانوں میں سب سے مقدم حق والدین کا ہے. اولاد کو والدین کا مطیع فرما بردار ہونا چاہیے، خدمت گزار اور ادب شناس ہونا چاہیے. یقیناً اللہ عز و جل ہی انسانوں کا حقیقی خالق ہے، حقیقی رازق ہے، لیکن اس کی خلاقیت، اس کی رزاقیت کی تکمیل والدین کے ذریعے سے ہوتی ہے. اللہ عز و جل مربی حقیقی ہے اور والدین مربی مجازی. اسی لیے قرآن میں چار جگہ توحید رب کے فوراً بعد احسان والدین کا حکم ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 83 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ یاد کرو بنی اسرائیل سے ہم نے پختہ عہد لیا تھا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا اور ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرنا. پھر سورہ نساء آیت 36 میں فرمایا کہ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ تم سب اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور ماں باپ کے ساتھ نیک برتاؤ کرو. پھر سورہ الانعام کی آیت نمبر 151 میں فرمایا: قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کہ آؤ میں تمہیں سناؤں کہ تمہارے رب نے تم پر کیا پابندیاں عائد کی ہیں. یہ کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. ناظرین اکرام، غور فرمائیے، انسان کے لیے سب سے پہلا اور سب سے اہم حکم بندگی رب کا، اللہ کی وحدانیت کا اقرار، اور اس کے بعد بالکل متصل، بالکل جڑا ہوا حکم والدین سے حسن سلوک کا. والدین سے نیک سلوک میں ماں باپ کا ادب
ان کی تعظیم، ان کی اطاعت، رضا جوئی، خدمت، یہ سب باتیں شامل ہیں۔ والدین کے ان حقوق کو قرآن میں توحید رب کے حکم کے فوراً بعد بیان کیا گیا ہے، اور یہ اس بات کی اہمیت پر دلالت کرتا ہے کہ اللہ عز و جل کے بعد بندوں پر سب سے مقدم حق ان کے والدین کا ہے۔ صحیحین کی حدیث ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ عز و جل کو سب سے زیادہ کیا چیز پسند ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وقت پر نماز پڑھنا۔ کہتے ہیں میں نے پھر پوچھا کہ اس کے بعد کون سا عمل؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں باپ سے حسن سلوک کرنا۔ کہتے ہیں میں نے پھر تیسری بار دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد اللہ کو کون سا عمل بڑھ کر پسند ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ وہ ہمیں والدین کے حقوق پہچاننے اور انہیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم۔